BBC اردو کے پروگرام سیربین میں خوش آمدید. ہمارے لندن اسٹوڈیو سے میں ہوں شفیع نقی جامعی. بنگلہ دیش کے عام انتخابات میں شیخ حسینہ کی تیسری بار فتح، لیکن حزب اختلاف کے بڑے پیمانے پر دھاندلی کے الزامات اور پھر سے انتخابات کروانے کا مطالبہ. Look, all the allegations they are making, but they couldn't prove it. In one hand, they are placing allegation, and the other hand, they are attacking our party workers. اور ملیں گے ایسے افراد سے جنہوں نے جانوروں کے حقوق کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. اور کیا آنکھوں کے یوگا سے بینائی بہتر ہونے کے سائنسی شواہد موجود ہیں؟ بنگلہ دیش کے عام انتخابات میں شیخ حسینہ واجد کی حکمراں جماعت عوامی لیگ نے مسلسل تیسری بار اکثریت سے کامیابی حاصل کر لی ہے، لیکن حزب اختلاف نے نتائج پر دھاندلی کا الزام لگا کر مسترد کرتے ہوئے نئے انتخابات کا مطالبہ کیا ہے. بنگلہ دیشی الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ وہ الزامات کی تفتیش کرے گا. انتخابات کے دوران تشدد کے واقعات میں کم از کم 18 افراد ہلاک ہوئے. ڈھاکہ سے بی بی سی کی نامہ نگار یوگیتا لیمائی کی رپورٹ، شمائلہ جعفری کی زبانی. ڈھاکہ کے ایک پولنگ اسٹیشن کے باہر لڑائی، لوگوں نے ایک رپورٹر کو دیکھا تو اسے فلم بنانے سے روکنے لگے. بنگلہ دیش میں الیکشن کے دن ہونے والی بہت سی لڑائیوں میں سے یہ ایک ہے. ان میں سے کئی جان لیوا بھی ثابت ہوئیں، لیکن زیادہ تر الیکشن کا دن پرامن رہا. بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ 10 سال سے اقتدار میں ہیں. الیکشن کمیشن نے ایک بار پھر ان کی کامیابی کا اعلان کیا ہے. شیخ حسینہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ملک میں ترقی لے کر آئیں. انہوں نے اسلامی شدت پسندی سے نپٹا، لیکن ان کی حکومت پر اپوزیشن کے خلاف کاروائی کا الزام بھی لگتا ہے. انتخاب سے دو روز قبل انہوں نے بی بی سی کو اپنا موقف دیا. دیکھیں وہ کس طرح کے الزام لگا رہے ہیں. ایک طرف وہ الزام لگا رہے ہیں اور دوسری طرف ہمارے کارکنوں اور لیڈروں پر حملے کر رہے ہیں. اپوزیشن نئے انتخابات کا مطالبہ کر رہی ہے. لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، امیدواروں کو گرفتار کیا گیا ہے. ایسا پہلے نہیں ہوا. پولنگ بوتھ کے باہر کھڑے ان کارکنوں کا تعلق شیخ حسینہ کی جماعت عوامی لیگ سے ہے. ہم نے پورے ڈھاکہ میں ایسے مناظر دیکھے. میرے پیچھے یہ سب پوسٹر بھی ایک جماعت کے ہیں. اس کے مقابلے میں اپوزیشن مشکل سے ہی کہیں نظر آئی. مجھے ڈر تھا کہ میرا ووٹ چوری ہو جائے گا، لیکن میں نے اپنا ووٹ ڈالا. تمام جماعتوں کو کمپین کرنے کا ایک جیسا موقع نہیں ملا، اسی لیے میں نے اپنا ووٹ نہیں ڈالا. بنگلہ دیش میں ایک جگہ بی بی سی نے بیلٹ باکس دیکھے جو ووٹنگ سے پہلے ہی بھرے ہوئے تھے. یہ ڈبے بھی تمام ڈبوں کے ساتھ کھولے گئے. ان میں پڑے ہوئے ووٹ گنے گئے اور شیخ حسینہ کو ایک اور تاریخی کامیابی مل گئی. لیکن یہ کامیابی متنازع بھی ہے. ڈھاکہ سے بی بی سی کی نامہ نگار یوگیتا لیمائی کی رپورٹ. آئیے دیکھتے ہیں ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com پر قارئین کن خبروں میں دلچسپی لے رہے ہیں. محمد حنیف کا عاصمہ جہانگیر اور خادم حسین رضوی پر کالم. سن 2018 میں ٹرمپ کی کون سی پالیسیاں قلعہ بازی کھا گئیں؟ دنیا میں لڑکے زیادہ کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ یہ ہیں وہ موضوعات جن میں آپ خاصی دلچسپی لے رہے ہیں. پاک فضائیہ کے سابق سربراہ اظہر خان نے 1990 میں فوج کی جانب سے سیاستدانوں میں رقوم تقسیم کرنے کے خلاف مقدمہ دائر کیا تھا، جس پر سن 2012 میں فیصلہ سنا دیا گیا. اس فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے معاملے پر ایف آئی اے نے اپنی رپورٹ میں سپریم کورٹ کو بتایا کہ رقوم کی تقسیم کے ثبوت ناکافی ہیں، لہذا اس مقدمے کو بند کر دیا جائے. اس مقدمے میں دو فوجی افسران بھی ملزمان میں شامل تھے، جن میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل مرزا اسلم بیگ اور آئی ایس آئی کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل اسد درانی کے نام آتے ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے میں نے ہمارے نامہ نگار شہزاد ملک سے بات کی، پوچھا کہ اس مقدمے میں آج کیا ہوا کیا ہے. آج جب اس مقدمے کی سماعت شروع ہوئی تو ڈی جی ایف آئی اے نے عدالت کو بتایا کہ اس مقدمے میں ایسے کوئی شواہد نہیں ملے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہو کہ سیاستدانوں میں رقوم تقسیم کی گئی ہیں. تو اس پر جو چیف جسٹس میاں ثاقب نثار ہیں، انہوں نے حیرت کا اظہار کیا اور کہا کہ پہلے تو ایف آئی اے نے یہ کہا تھا کہ ان کے پاس ایسے شواہد موجود ہیں جس کی وجہ سے جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا دلوائی جا سکتی ہے.
لیکن ڈی جی ایف آئی اے کا کہنا تھا کہ چونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ خبروں اس سے ہی آگے آیا، اخبارات کی زینت جو بنی تھی خبریں، تو اس معاملے میں محض خبروں کی بنیاد پر کسی کو سزا نہیں دلوائی جا سکتی، جس سے سپریم کورٹ نے کسی حد تک اتفاق کیا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ یہ ریٹائرڈ اسر خان اب فوت ہو چکے ہیں تو ان کے ورثا کو ہم نوٹس جاری کرتے ہیں تاکہ وہ آ کے ہمیں بتائیں کہ اس مقدمے میں وہ مزید کیا کرنا چاہتے ہیں. ویسے شہزاد ملک، اس مقدمے کا پس منظر ہے کیا، اور ایسے کون کون سے سیاستداں ہیں جن کے اوپر مبینہ طور پر الزام ہے کہ انہوں نے رقوم لی یا ان کو رقوم دی گئی؟ جی شفیع، اس مقدمے کا پس منظر یہ ہے کہ سن 90 کی دہائی میں، یعنی سن 1990 میں جب عام انتخابات تھے پاکستان میں، تو اس وقت فوج کے خفیہ ادارے آئی ایس آئی کے سیاسی ونگ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف انتخابات میں ایک اتحاد بنایا تھا جسے اسلامی جمہوری اتحاد کہا جاتا ہے. تو اس میں انہوں نے مبینہ طور پر 14 کروڑ روپے کی رقوم جو ہے وہ تقسیم کی تھی سیاست دانوں میں. اچھا شہزاد ملک، آج ایک دوسرے معاملے میں سپریم کورٹ میں پیپلز پارٹی کے سربراہ آصف علی زرداری اور ان کے بعض ساتھیوں کے خلاف جعلی اکاؤنٹس کے مقدمات کی بات ہوئی ہے. عدالت عثمہ نے حکومت کو ای سی ایل کے اوپر نظر ثانی کا حکم دیا ہے، اس کی کچھ تفصیل بتائیے گا. جی، جب یہ جعلی اکاؤنٹ سے جو مبینہ طور پر اربوں روپے بیرون ملک بھجوائے گئے تھے، تو سپریم کورٹ کے حکم پر ایک جی آئی ٹی تشکیل دی گئی تھی جنہوں نے اپنی حتمی رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کروائی. اس میں یہ سفارش کی گئی تھی کہ حکومت سے یہ کہا گیا تھا کہ 172 افراد ہیں ان کے نام ای سی ایل میں شامل کیے جائیں، جس پر پھر آج سپریم کورٹ نے کافی برہمی کا اظہار کیا. اس نے کہا کہ جو جی آئی ٹی ہے اس کا مینڈیٹ صرف یہ تھا کہ وہ حقائق کا پتہ چلائے، ان کو یہ مینڈیٹ کسی نے نہیں دیا کہ وہ حکومت کو یہ سفارش کرے کہ کسی کا نام ای سی ایل میں ڈالا جائے. اور اگر ایسا ہے تو یہ تاثر یہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے جیسے سپریم کورٹ کی طرف سے جو احکامات ہیں اس کی وجہ سے حکومت نے ایسا اقدام اٹھایا ہے. لیکن عدالت کا یہ کہنا تھا کہ حکومت نہ صرف اس پہ نظر ثانی کرے بلکہ آئندہ اجلاس، چونکہ 2-3 جنوری کو عمران خان جو ہیں وہ چلے جائیں گے ترکی کے دورے پہ، تو جو اگلے ہفتے جو اجلاس ہوگا وفاقی کابینہ کا، تو اس میں سپریم کورٹ نے یہ واضح ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ اس معاملے کو اس اجلاس میں ضرور ٹیک اپ کرے. اور اب ایک نظر دیگر عالمی خبروں پر. روس کی سیکیورٹی ایجنسی نے ماسکو میں ایک امریکی شہری کو جاسوسی کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. روسی سیکیورٹی ایجنسی نے امریکی شہری کی شناخت پال ویلن کے نام سے کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اس گرفتاری کو امریکہ اور روس کے درمیان بگڑتے ہوئے تعلقات کے پس منظر میں دیکھا جا رہا ہے. امریکہ میں ریپبلکن پارٹی کے ایک سینئر رہنما لنزے گرام نے کہا ہے کہ شام سے امریکی فوجوں کے انخلا کے حال ہی میں کیے گئے اعلان کے باوجود صدر ڈونلڈ ٹرمپ شام میں دولت اسلامیہ کو شکست دینے کے عزم پر قائم ہیں. سینیٹر گرام نے یہ بھی کہا کہ امریکی فوجوں کا شام سے انخلا کا عمل سست ہو چکا ہے. بحرین کی ایک اعلیٰ عدالت نے انسانی حقوق کے معروف کارکن اور بحالی جمہوریت کے ایکٹیوسٹ نبیل رجب کو ان کی سزا کے خلاف اپیل مسترد کر دی ہے. نبیل رجب نے یمن میں سعودی بمباری پر شدید تنقید کی تھی اور بحرینی حکام پر سیاسی کارکنوں پر تشدد کے الزامات عائد کیے تھے. انہیں 5 سال قید کی سزا دی گئی تھی. وزن کم کرنا مشکل کام ہو سکتا ہے، لیکن برطانیہ میں مین ورسز فیٹ کہلانے والی ایک خصوصی فٹ بال لیگ اس کام کو دلچسپ مقابلے والا کھیل بنانے کی کوشش کر رہی ہے. نہ صرف ایک گیم جیتنے کے پوائنٹ دیے جاتے ہیں بلکہ ہر ایک پاؤنڈ وزن کم کرنے کے بھی پوائنٹس علیحدہ سے ملتے ہیں. بی بی سی کی رپورٹ ثقلین امام کی زبانی. لندن کے مغربی مضافاتی شہر سلاؤ میں ہر سوموار کی رات 6 فٹ بال کھلاڑی جمع ہوتے ہیں، لیکن یہ کھیل مین ورسز فیٹ یا مرد بمقابلہ موٹاپا کہلاتا ہے. میرا نام اولی بیرٹ ہے اور میں نے 30 کلو وزن کم کیا. میں کہیں دور کام کرتا تھا اور اپنی ساری توجہ کام پہ رکھتا تھا. اس وقت لندن کے مضافات میں اس طرح کی 7 لیگز ہیں جن میں 400 افراد مشقیں کر رہے ہیں، اور جنوری میں ایک اور لیگ شروع ہونے والی ہے. یہ طریقہ مرد کے مقابلے کرنے کے جذبے کو ابھارتا ہے.
ایک مرد اپنے آپ کو اپنے جیسے لوگوں کی صحبت میں محسوس کرتا ہے. آپ ایک ایسے مردوں کے ماحول میں آتے ہیں جہاں دوسرے مرد بھی آپ ہی کی طرح آئے ہیں, آپ فٹ بال کھیلتے ہیں اور اپنا وزن بھی کم کر رہے ہوتے ہیں. اس بات کی کامیابی کا اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسپورٹ انگلینڈ اور فٹ بال ایسوسی ایشن ان کو فنڈز دے رہی ہے. اگرچہ ایک ایسے وقت میں جب وزن کم کرنے والے اداروں نے وزن کم کرنے کی بات اپنے ٹائٹل سے نکال دی ہے, اس لیگ کا چیختا چلاتا نام خود سے وزن کم کرنے کا مفہوم بیان کرنے لگا ہے. یہ بہت واضح ہے, ہے کہ نہیں؟ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ کہتا ہے کہ آپ موٹا ہونے ہی کی وجہ سے اس میں شامل ہو سکتے ہیں, اور جب وہ شامل ہو جاتے ہیں تو انہیں پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. وہ اس میں ایک مقصد کے لیے آتے ہیں. اب جبکہ ہر چار میں سے ایک برطانوی موٹا ہے تو یہ فٹ بال لیگ ثابت کر رہی ہے کہ سب لوگوں پر ایک ہی طریقہ علاج مؤثر نہیں ہوتا ہے. مین ورسز فیٹ, آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں. پروگرام میں آگے چل کر دیکھیے گا ایسے افراد جو جانوروں کی فلاح و بہبود و دیکھ بھال کے لیے دن رات ایک کر رہے ہیں. آنکھوں کا یوگا کرنے سے آخر آنکھوں پر کیا اثر ہوتا ہے؟ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید. گزشتہ دنوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک فلاحی ادارے کی طرف سے درخواست دائر کی گئی جس میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے شہر کے آوارہ کتوں کو گولی مارنے کے عمل کو غیر آئینی اور غیر اسلامی قرار دیا گیا. اس پٹیشن کو ہائی کورٹ نے سماعت کے لیے قبول کیا اور سماعت ہو بھی رہی ہے. ویسے یہی ادارہ پچھلے کئی برسوں سے شہر کے جانوروں کو تشدد سے بچانے کے بعد ان کے علاج اور مکمل ریکوری تک دیکھ بھال بھی کرتا ہے. ہمارے نمائندے موسیٰ یاوری اسی ادارے کے بعض لوگوں سے ملے, جاننا چاہا کہ اس ادارے نے یہ بیڑا کیوں اٹھایا. کمیونٹی کے لوگ ہی ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس, پیرنٹس, تمام وہ لوگ جن کو جانوروں سے انسیت ہے اور ان کی بہبود و فلاح کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, وہ سارے مل جل کے ہم والنٹیئر بیسس پہ کرتے ہیں. اینڈ وی ریسکیو ڈے اینڈ ڈے نائٹ. اٹس رن بائی چیریٹی, اٹس رن بائی ڈونیشنز فرام پیپل فرام دا کمیونٹی. ہم لوگ خود بھی چپ ان کرتے ہیں, اینڈ دا ہاسپٹلز جن کے ساتھ ہم نے کولیبریشن کی ہوئی ہے وہ بھی ہمیں کافی اس میں رعایت دیتے ہیں. ٹی این آر از ٹریپ, نیوٹر اینڈ ریلیز. نیوٹرنگ مینس کہ ہم انہیں فکس کر دیتے ہیں تاکہ وہ فردر آگے بریڈنگ نہ کر سکے, تو ہم ان کو ٹریپ کر کے لے کے آتے ہیں, اپنے پاس رکھتے ہیں, ان کی سرجیکل میں لے کے جاتے ہیں. ہم ان فیمیل جو ہیں ان کو ہم فکس کرتے ہیں, میلز جو ہیں ان کو فکس کرتے ہیں تاکہ آگے وہ فردر بریڈنگ نہ کر سکیں. پھر ہم ان کو جب ریلیز کرتے ہیں اس سے پہلے ہم ان کو ریبیز کی ویکسین لگاتے ہیں اور ان کو ٹیگ کر دیتے ہیں, تو وہ اس وجہ سے بھی وہ ایک وہ سیفٹی اس کی ہو جاتی ہے. جانوروں سے اوور آل بچپن سے ہی شوق تھا اور پیار تھا اور انسیت تھی, بٹ تھوڑا بچپن میں جھجھک تھی, ڈر لگتا تھا, اور ہمارے گھر میں اتنا کانسیپٹ نہیں تھا کہ جانور ایز پیٹس رکھنے ہیں. تو دا آئیڈیا آف یو نو والنٹیئرنگ سم ویئر جہاں پہ میں گھر بھی نہیں لا سکوں گی اور میں ان کے ساتھ کھیل بھی سکوں گی اور ان کی مدد بھی کر سکوں گی, تو دیٹ سیم ویری فیسینیٹنگ ٹو می کہ امی ابو بھی خوش ہوں گے, میں بھی خوش ہوں گی اور جانور بھی خوش ہوں گے اس طریقے سے. اب ہم اپنا زیادہ تر وقت مختلف اسکرینس کے سامنے گزارنے کے عادی ہوتے جا رہے ہیں. کہا جاتا ہے کہ ڈیجیٹل اسکرینس دیکھتے دیکھتے تھک جانے والی آنکھوں کو سکون پہنچانے کے لیے یوگا بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے, لیکن کیا واقعی ایسا ہے؟ بی بی سی کی نامہ نگار سدابا حیدری نے یہی جاننے کے لیے آنکھوں کے یوگا کے گروپ سے رابطہ کیا. ان کی رپورٹ ثنا آصف کی زبانی. آج آنکھوں کی یوگا کے گرو سبحان اپنے شاگردوں کو آنکھوں کی کئی ایکسرسائزز میں سے ایک کروا رہے ہیں. اپنے دونوں ہاتھوں کو خوب مس لیں تاکہ حرارت اور توانائی پیدا ہو, اور پھر آپ ان ہاتھوں سے اپنی آنکھیں ڈھانپ لیں تاکہ روشنی داخل نہ ہو سکے. ان کا کہنا ہے کہ اس سے آنکھوں کو سکون ملتا ہے. آنکھوں کی یوگا کی ایکسرسائز صدیوں سے ہوتی آ رہی ہے. Everything we teach is according to the classical tradition. قدیم بھارت میں اس کا آغاز ہوا تھا اور اسے یوگا کی دوسری ایکسرسائزز کے ساتھ کیا جاتا رہا ہے.
सुभान ने साउथ इंडिया में योगा की तालीम हासिल की थी। मैं उनके पास इसलिए आई क्योंकि मैं सहाफी होते हुए कई कई घंटे कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठती हूँ और मैं ये देखना चाहती हूँ कि आया ये एक्सरसाइज मेरी आँखों को कोई राहत पहुँचाती है। मेरी एक करीब की नज़र कमज़ोर है जबकि दूसरी में दूर की नज़र कमज़ोर है, लेकिन जब मैं एक्सरसाइज करती हूँ तो मुझे बेहतर नज़र आने लगता है। ये सिर्फ मेरी आंखों की बात नहीं है, मुझे इनसे कंधों में भी राहत महसूस होती है क्योंकि लैपटॉप पर देर तक काम करने की वजह से मुझे कंधों में दर्द महसूस होने लगता है। कहा जा रहा है कि सन 2050 तक इन स्क्रीन्स की वजह से दुनिया की निसफ आबादी को नज़र के चश्मे लगाने पड़ेंगे। क्या आंखों की योगा नज़र बेहतर कर सकेगी या आंखों की बीमारियों का इलाज कर सकेगी? ये आंख को फोकस करने की बात है, चाहे दूर की नज़र हो या करीब की। इस तरह की चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। अमूमी साइंस के मुताबिक अगर एक मरतबा आँखों का मसला पैदा हो जाए तो फिर आप इसे ठीक नहीं कर सकते, लेकिन योगा के निज़ाम में कहा जाता है कि आप ठीक कर सकते हैं। अगरचा सुभान और इनकी शागिर्द कहती हैं कि योगा से फ़ायदा होता है, लेकिन इनके पास इनके दावों का कोई साइंसी सबूत नहीं है। ये आँखों के अंदर मुनातिफ होने वाले नुख्स को ठीक नहीं कर सकते हैं, इसलिए चश्मों की ज़रूरत होती है। आंखों के इस नुक्स को खुद ब खुद एक्सरसाइज के जरिए किसी भी सूरत में ठीक नहीं किया जा सकता है। अगर आंखों की योगा नज़र या ऐसे ही मसाइल का इलाज कर सकती है तो फिर आंखों के डॉक्टरों को कोई और पेशा ढूंढना पड़ेगा। ताहम जब तक आंखों की योगा से इलाज नहीं होता है तो इससे फिलहाल आंखों को एक सुकून तो मिल सकता है। साल 2018 अपने अख्तिताम को पहुंच रहा है और बाज़ ममालिक में तो इसका जश्न शुरू भी हो चुका है। न्यूजीलैंड में अब से चंद घंटे कबल सन 2019 का खैर मकदम आतिशबाजी के मुजाहरे से किया गया। न्यूजीलैंड का शहर ऑकलैंड दुनिया का वो शहर है जहां सबसे पहले नए साल की तकरीबात मुनक़द हुई। अगर आप चाहें तो मुझसे और हमारी टीम के दीगर साथियों से ट्विटर पे भी राब्ता कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल @ शफी नकी जामई। इसके साथ ही सैरबीन इख्तिताम को पहुंचा। मुझे पूरी टीम समेत इजाज़त दीजिए और हम सब की तरफ से साले नौ मुबारक।